बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 20 मई है, दिन है पीर का, और मोहलत मिली है सिर्फ और सिर्फ 24 मई तक की। पिछली वीडियो में मैंने आपसे अर्ज कर दिया था कि कुछ बड़ा होने वाला है, और आप देखिए कि किस तरह से अब खबरें सामने आने लग गई हैं, किस तरह जजेस के रिमार्क्स सख्त से सख्त होते चले जा रहे हैं, उनके फैसले बता रहे हैं कि जजेस का क्या मूड है, अदालत का क्या मूड है। अदालतें अब किसी भी तरह से कंप्रोमाइज़ करने को तैयार नज़र नहीं आ रही, और बड़े वाज़े अहकामात मिल रहे हैं, बड़े वाज़े हुक्म मिल रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में देखिए शायर अहमद फराद के हवाले से क्या कुछ हुआ है। उसमें 3 बजे तक, सिर्फ 3 बजे तक वक्त दिया गया, वक्त मांगा जा रहा था, कुछ दिन दे दिए जाएं। वज़ारत दिफा की तरफ से भी उनकी गुमशुदगी का मामला है, ईमान मज़ारी उनकी वकील हैं, शायर अहमद फराद वो अगवा हो गए, लापता हो गए। उनके हवाले से केस जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी सुन रहे हैं, सीनियर तरीन जज हैं चीफ जस्टिस के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और उन्होंने कहा है कि क्या हम सब अगवा हो जाएंगे, उस वक्त से डरें। और फिर उन्होंने हुकाम से कहा कि क्या आपका कभी कोई प्यारा अगवा हुआ है, आप सोच सकते हैं वो किस तकलीफ में होता है। और उन्होंने हुकूमत पर बड़ी सख्ती की और कोई वक्त नहीं दिया। उन्होंने कहा कि बंदा तो आपको सामने लाना होगा, पेश करना होगा। और फिर उन्होंने हुकूमती एजेंसीज का हवाला दिया, तो बड़े सख्त रिमार्क सामने आ रहे हैं। हुकूमत की दौड़ें लगी हुई हैं, हुकूमत इस वक्त बड़ी परेशान है। दूसरी तरफ 24 मई की मोहलत का मैंने जो अर्ज किया वो मरियम नवाज साहिबा को मिली है। वज़ीर आला पंजाब जिस तरह से वो बन गई सब जानते हैं, जाली मैंडेट के तहत। अब जनाब मसला ये है कि जाली मैंडेट पर आकर बैठ गए, लेकिन परफॉर्मेंस ज़ीरो है, बहुत से कंप्रोमाइज़ हैं, बहुत सी परेशाानियाँ हैं। लोग सवाल कर रहे हैं कि आपकी कारकर्दगी क्या है, बल्कि आप तो इस वक्त खुद अवाम दुश्मन पॉलिसीज़ पर चल रही हैं। बहरहाल हुआ यह है कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने मरियम नवाज साहिबा को 24 मई तक की मोहलत दी है, वरना कहा है कि अदालत में पेश हो। मामला है जजेस की तैनाती का, और एहतसाब अदालत के जज नहीं लगाए जा रहे। कई पेशियां हुई हैं, उनमें कोई पेशरफ नहीं हुई, और अब मरियम साहिबा को बुलाने का कह दिया है कि 24 मई तक की मोहलत है, नोटिफिकेशन जारी करें। जिन जजेस के नाम दिए गए हैं वही जज तैनात होने चाहिए। ये तो अब खुद एडवोकेट जनरल भी कह दिया, जी हमें कोई इन पर एतराज़ नहीं है। पहले बात बड़ी हो रही थी अजीबोगरीब। मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने आकर कहा कि जी मैं चैम्बर में आपसे मिलना चाहती हूँ, यानी अलहदा चैम्बर में जाकर बात करना चाहती हूँ। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि जी जो बात करनी है ओपन कोर्ट में करें। और फिर लोग कहते हैं जी इंसाफ नहीं हो रहा, डिले हो रहा है। जब आप जजेस ही तैनात नहीं करेंगे, इतने अरसे से आपको लिख लिख कर थक गए, लेकिन आप बहाने मारते हैं कि जी कोई मीटिंग होनी है, फलां होना है। तो जज साहब गुस्से में आए, उन्होंने कहा कि आप मीटिंग कर सकते थे, अभी तक क्यों नहीं मीटिंग बुलाई, आज तो आपको नोटिफिकेशन लेकर आना चाहिए था। उन्होंने एडवोकेट जनरल साहब से कहा। और आप इस तरह से, यानी जिस तरह सबको लिया जाता है ऑन बोर्ड, वो ले लेते। तो कमेटी के जिन्होंने अप्रूवल देनी है उनके मेंबरान किधर हैं, उनको क्यों नहीं बुलाया गया। तो लाहौर हाई कोर्ट के एडवोकेट जनरल ने कहा कि जी मैं अभी बुला लेता हूं सबको आधे घंटे में। उन्होंने कहा कि नहीं जी 24 मई तक की मोहलत है, तब तक आप नोटिफिकेशन करें, वरना मरीम साहबा को बुलाना पड़ेगा। मरीम साहबा के और कारनामे क्या हैं उस पर मैं बाद में बात करता हूं, लेकिन साबिक वज़ीर आज़म की गिरफ्तारी ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है। और सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली खबरों में भी शामिल है कि साबिक वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास खान को गिरफ्तार कर लिया गया है। आज़ाद कश्मीर के ये साबिक वज़ीर आज़म हैं, और तहरीक इंसाफ में होते थे, फिर IPP में चले गए। और इमरान खान साहब को जिन लोगों ने दगा दिया, धोखा दिया, उनमें ये पेश थे। हत्ता कि कुछ लोग थे IPP में चले गए, उसके बाद एक्टिव नजर नहीं आए। जिस तरह आपने अली ज़ैदी का देखा होगा, खासतौर पे फवाद चौधरी, इस तरह के और बहुत से लोग। फवाद चौधरी तो आप बिल्कुल तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं, लेकिन सरदार तनवीर इलियास खान ये उन लोगों में शामिल हैं जो भरपूर तरीके से कोशिश करते रहे कि तहरीक इंसाफ के लोगों को तोड़ा जाए। और ये IPP में बड़ी अहम पोजीशन, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो बनाई थी उसमें बड़ी अहम पोजीशन इनको दी गई। और अब हाल ये हुआ है कि ख़ानदानी तनाज़े पर कब्ज़े की कोशिश पर सेंटोरस मॉल, जो इस्लामाबाद का सबसे मशहूर व मारूफ और बड़ा मॉल है, शॉपिंग मॉल है, वहाँ पर फूड कोर्ट्स भी हैं, बच्चों के लिए प्ले एरिए भी हैं, और इसके अलावा बहुत से ऑफिसेज़ के लिए, रिहाइश के लिए, इस तरह वहाँ पर अकोमोडेशन है। बहुत बड़े मॉल है ये। तो वहां पर इन्होंने कब्जे की कोशिश की, यानी अपने भाई के खिलाफ ही, अपने वालिद के खिलाफ ही कदम उठाया। अंदाजा लगाइए आप। तो अब ये गए थे, कुछ लोगों को साथ ले गए थे, लेकिन सब कुछ उल्टा पड़ गया, मुकदमा दर्ज हो गया। और मुकदमा दर्ज होने के बाद अब इनकी गिरफ्तारी हो गई, हत्ता कि इनको थाने ले जाया गया। फिर थाने में जनाब वहां पर बाहर लोग आए, ज़ाहिर है बड़े अमीर तरीन लोगों में शामिल हैं, और इनको अहम पोजीशंस भी मिली कई दफ़ा हुकूमती सतह पर। तो खैर अब जनाब थाने भी या इनके घर भी इनके कारकुन वगैरह आ गए, लेकिन कुछ नहीं हो सका, और इनको फिर मजिस्ट्रेट के आगे पेश किया गया है।
اب لگتا ہے کہ معاملہ لمبا چلے گا اور یہ خاندانی جھگڑا نظر آ رہا ہے کہ جی کس نے سینٹرل اسمار پر قبضہ رکھنا ہے. تو انہوں نے جا کر دھاوا بول دیا, کچھ لوگوں کو ساتھ لے گئے, توڑ پھوڑ کرنے کی کوشش کی, قبضہ کرنے کی دفاتر پر کوشش کی, اور وہ وہاں پر سیکورٹی کے لوگوں نے ناکام بنائی اور اس کے بعد الٹا ان پر مقدمہ درج ہو گیا. اب ان کی گرفتاری بھی ہو چکی ہے. آپ دیکھیں کہ کتنے لوگ عمران خان کو دھوکہ دینے میں آگے تھے اور آج ان کا حال کیا ہے. سب سے زیادہ خطرناک کام جو تھا, کہا گیا کہ جی وہ پرویز خٹک نے کیا ہے, اس نے تو جناب تحریک انصاف پارلیمنٹری بنا دی ہے, اور بڑے بڑے تجزیہ کار کہہ رہے تھے کہ سارے لوگ اس میں چلے جائیں گے, خیبر پختونخوا تو ختم ہو گیا, صفایا ہو گیا تحریک انصاف کا, ختم شد, عمران خان کی کہانی ختم ہو گئی, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. آج کہاں ہے پرویز خٹک؟ یعنی یہ باتیں ہوئی تھی کہ جی گورنر ان کو شاید لگایا جائے, وہ پیپلز پارٹی میں جائیں گے گورنر, کیونکہ انہوں نے کہا میں نے بڑی قربانی دی ہے, میں برباد ہو گیا ہوں, اب تو کونسلر کا الیکشن لڑ سکتے ہیں. وہ بھی نہیں ہو سکا, گمنامی میں چلے گئے ہیں, کہیں کچھ پتہ نہیں چل رہا. جو جتنا ایکٹیو تھا وہ اتنا آپ دیکھیں کہ پیچھے چلا گیا ہے. حتیٰ کہ اگر آپ دیکھیں جو بہت سخت بولتے تھے ان میں فیاض حسن چوہان کہاں گئے, فردوس عاشق اعوان کہاں ہیں, جو صدر تھا پارٹی کو لیڈ کر رہا تھا جہانگیر ترین, وہی فارغ ہو گیا. اس نے ہمیشہ کے لیے سیاست کو خیر بات کہہ دیا. اب پتہ نہیں حوصلہ دینے کے لیے وہ اکنامک ایڈوائزری کونسل بنائی ہے, اور جس میں جو لوگ شامل کیے ہیں وہ سارے مالدار لوگ, وہ کیا بنائیں گے. یعنی ویسے لوگ جو باہر $12.5 ارب کی سرمایہ کاری لے گئے ہوئے ہیں صرف دبئی میں ہی, یا کہا جاتا ہے کہ جن کی وجہ سے سارا یہاں پاکستان میں اسکینڈل بنتا ہے, ان لوگوں کے ہاتھ میں آپ ایڈوائزری کونسل دیں گے. انہوں نے کیا ایڈوائز کرنی ہے؟ انہوں نے اپنے فائدے کے لیے ایڈوائز کرنی ہے. امیر ترین لوگوں کو شامل کر لیا گیا. تو گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ دیکھیے کیا حال ہوا ہے. عمران اسماعیل, علی زیدی, ایک لمبی فہرست ہے جو چھوڑ کر گیا, پچھتا رہے ہیں, واپس آنا چاہتے ہیں. فواد چودھری کا تو قصہ ہی اور ہے, وہ کہتے ہیں ہماری تو کہانی بھی سامنے نہیں آئی, وہ اس طرح کبھی ایکٹیو ہی نہیں ہوئے, جیلیں بھگتی ہیں انہوں نے, بڑے کیسز بھگتے ہیں, اب بھی کیسز میں پیش ہو رہے ہیں. اور جس طرح اب تحریک انصاف کا دفاع کر رہے ہیں یا مخالفین کو لتاڑ رہے ہیں, اس طرح تو تحریک انصاف بھی نہیں کر سکتی. یعنی جو ان کے لوگ ہیں وہ اتنی ترجمانی نہیں کر سکتے جتنی فواد چودھری کر رہے ہیں ایک ایک بات پر, کہ جی میاں نواز شریف تو 1985 سے لے کر ہر حکومت گرانے میں پیش تھے, اور یہ اب تک وہی ڈیولپمنٹ کے قصے, مریم صاحبہ بھی کہ جی یہ کر دو وہ کر دو. ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ لوگ اب حقوق کی جنگ پر چلے گئے ہوئے ہیں. جس طرح جب یہ پارٹیشن ہوئی ہے, پاکستان آزاد ہوا, پاکستان ایک آزاد وطن بنا, تو اس وقت یہ تو نہیں تھا کہ انگریزوں کو کہا جاتا تھا جی سڑکیں نہیں بنائی آپ نے پوسٹ آفس کا ٹھیک نظام نہیں ہے, ریلوے نہیں ہے. انہوں نے بڑے زبردست نظام دیے تھے, آج تک وہی نظام چل رہے ہیں, بلکہ ہم نے برباد ہی کیے ہیں, اس کو بہتر نہیں کر سکے. نہری نظام دیکھیں تو بات یہ نہیں تھی, بات حقوق کی تھی, جنگ کی تھی, حقوق کی جنگ کی تھی, آزادی کی تھی. تو اب حقوق کے لیے لوگ نکل رہے ہیں, تو ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کس جگہ پر کھڑے ہیں, لوگوں کی سوچ کہاں چلی گئی ہوئی ہے. تو یہ بات جناب ابھی پنجاب میں دیکھیں کیا ہو رہا ہے. مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ کسانوں کا باقاعدہ معاشی قتل کرنے پہ تل گئی ہیں. ایک تو ان سے گندم نہیں خریدی, اور اب پابندی لگا دی ہے کہ آپ کسی اور صوبے میں نہیں جا سکتے, گندم جا کر نہیں بیچ سکتے, کیونکہ خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ نے کہا کہ ہم خریدتے ہیں گندم, اور انہوں نے کہا نہیں یہ کسان وہاں بھی نہیں بیچ سکتے. خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ نے 6 کروڑ روپیہ ریلیز بھی کر دیا ہے کہ کرغزستان میں جو پھنس گئے ہیں نوجوان ان کو واپس لایا جا سکے. تو اس کے لیے انہوں نے کہا رجسٹریشن کروائیں, صرف خیبر پختونخوا نہیں کہیں کے بھی ہوں. آپ سوچئے انہوں نے 6 کروڑ روپیہ دے بھی دیا ہے, 2 فلائٹس کا بھی کر دیا ہے. یہ کام کر رہی ہے خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ. اور جو شدید ناقدین ہیں وہ بھی مان رہے ہیں کہ علی بن گنڈا پور جو بھی ہو وہ اپنے لوگوں کے حقوق کی آواز تو اٹھا رہے ہیں کہ 18-20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ برداشت نہیں ہے. ان کا انداز غلط ہو سکتا ہے, کچھ اور بات غلط ہو سکتی ہے, لیکن بات وہ حقوق کی کر رہے ہیں. گندم کی خریداری کی بات, پھر کرغزستان میں آپ دیکھیے کہ ان کے لیے کچھ کیا جا رہا ہے. یہاں کیا کیا, اسحاق ڈار صاحب اور وہ امیر مقام کو حجی جائیں, وہ جی صبح اسپیشل طیارے سے جا رہے ہیں. کرغزستان جیسی حکومت نے روک دیا. میں کوئی امریکہ کی بات نہیں کر رہا یا اس طرح کوئی طاقتور ملک کی بات نہیں کر رہا, کرغزستان تک نے کہا جی آپ نہیں آ سکتے. اور یہ کہتے ہیں اچھا ہم نہیں آ سکتے, اچھا نہیں ہم نہیں آ رہے, ٹھیک ہے آپ کا حکم ہو گیا. یہ حال ہے ان کا, ہمارے وزیر خارجہ کا. تو انہوں نے کیا خاک وہاں پر جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں ان کی کوئی مدد کرنی ہے, یہ صورتحال ہے. مریم نواز صاحب کے کریڈٹ پہ کیا ہے, ٹک ٹاکس ہیں. خود ان کے حامی میڈیا کے لوگ لگا رہے ہوتے ہیں ہیڈ لائنز کے جی کتنے روپ بدلے اب تک مریم نواز صاحبہ نے, وہ پولیس کے کتنے روپ دھارے ہیں, ڈاکٹر کے کتنے روپ دھارے ہیں, فلاں کتنا. یعنی یہ چھاپوں اور یہ ان چیزوں سے نہیں باہر آ رہی. کہتی میرا مقابلہ کرنا ہے ٹک ٹاک میں کر لو. اور حال یہ ہے کہ 2 ہی بڑے ان کے امتحان ہیں, ایک گندم اسکینڈل آیا اور ایک بہاول نگر سانحہ. دونوں میں مریم نواز صاحبہ کہیں نظر نہیں آئی. تو یہ تو ان کی کارکردگی ہے. اور اب جناب 24 مئی تک کی مہلت ہے, ورنہ بلاوا ہے. دیکھیں آپ دوڑیں لگی ہوئی ہیں. تو یہ ججز اس لیے نہیں تعینات کر رہے کیونکہ یہ بات لکھی گئی سامنے آئی کہ جی یہ ایسے ججز چاہتے ہیں جو تحریک انصاف کو دبا کر رکھیں, انسداد دہشت گردی میں ایسے جج لگیں, احتساب کے جج ایسے لگیں کہ جو تحریک انصاف پر فوکس رکھیں. تو اس طرح کے کوئی مینج والے جو جن سے پکی گارنٹی آ جائے گی پھر ہم تعینات کریں گے. الیکشن کمیشن تک نے کہہ دیا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو کہ جی آپ نام بھیج دیں, ہم خود سے لگا دیں گے ٹریبونل کے ججز الیکشن کمیشن کے. انہوں نے تعداد بڑھا دی, 6 کر دی. وہ جھگڑا پڑا ہوا ہے. تو نہ تو
لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پیچھے ہٹ رہے ہیں، نہ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پیچھے ہٹ رہے ہیں، نہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز پیچھے ہٹ رہے ہیں. تو اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ صورتحال کس طرف جا رہی ہے. اور سپریم کورٹ میں قاضی فیصل صاحب ایک طرف کھڑے ہیں، باقی ججز یا زیادہ تعداد ججز کی وہ دوسری طرف کھڑی نظر آتی ہے. اب قاضی فیصل بھی کچھ بے بس ہوتے نظر آ رہے ہیں. یہ ہے اس وقت صورتحال. اللہ حافظ.